پہلا سوال، آپ کی اسکرین پر مؤذن کو سب سے پہلے تنخواہ کس نے دی تھی؟ یہ رہے آپ کے آپشن، اے سلطان فاتح، بی حضرت عثمان غنی، سی حضرت مولا علی، ڈی بادشاہ بابر۔ صحیح جواب بی حضرت عثمان غنی۔ اگلا سوال، آپ کی اسکرین پر قرآن مجید میں سب سے پہلے نازل ہونے والا لفظ کون سا ہے؟ یہ رہے آپ اے لا الہ، بی یا عالم، سی عظیم، ڈی اقرا۔ صحیح جواب ڈی اقرا۔ اگلا سوال، آپ کی اسکرین پر قرآن مجید میں کتنے فرشتوں کے نام ہیں؟ یہ رہے آپ کے آپشن، اے سات، بی دس، سی بارہ، ڈی پندرہ۔ صحیح جواب سی بارہ فرشتوں کے نام ہیں۔